कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी जल्दी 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 सुनो, कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों और FGN चैनल के नाजरीन, आज हम फिर हाजिर हुए हैं एक नई कहानी और एक नए एपिसोड के साथ। तो आइए हम प्रोग्राम शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, हमारे प्रोग्राम का क्या नाम है? सुनो कहानी। हम इस प्रोग्राम में क्या करते हैं? कहानी सुनते हैं और इससे हमें क्या चीज़ हासिल होती है? मालूमात हासिल होती है। बेहतरीन मालूमात हासिल होती है। सुभान अल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों और FGN चैनल के नाजरीन, जैसा कि आपको मालूम है कि हम अपने प्रोग्राम में एक नात शरीफ शामिल करते हैं, तो आइए बढ़ते हैं नात शरीफ की तरफ और उसे सुनते हैं। जी, आप नात शरीफ पढ़ दें। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु हुवल हबीबुल लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्लि हौलिम मिनल अहवानि मुक़्तहिम मौलाया सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम या रब्बी बिल मुस्तफ़ा बल्लिग़ मक़ासिदना या रब्बी बिल मुस्तफ़ा बल्लिग़ मक़ासिदना फ़ग़फ़िर लना मा मज़ा या वासिअल करम मौलाया सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों और FGN चैनल के नाजरीन, आइए हम अपनी कहानी को शुरू करते हैं दुरूद पाक की फजीलत से। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हैं, जिसने मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह तबारक व ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, 10 गुनाह मिटाता है और 10 दर्जात को बुलंद फरमा देता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों, ये कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है। एक समंदर के किनारे गांव आबाद था। उस गांव में कुछ बनी इसराइल के लोग रहा करते थे। वो महागीर थे, फिशरमैन थे। उनका काम मछलियों को पकड़ना और ख़रीद व फ़रोख्त करना, ख़रीद कर बेचना ही उनका काम था। बहुत अच्छे अंदाज में रहा करते थे, वो खुश रहा करते थे, ठीक ठाक उनकी ज़िंदगी चल रही थी, लाइफ चल रही थी। एक दिन कुदरत को उनका इम्तिहान मंजूर हुआ, हुक्म इलाही से उनका इम्तिहान लिया गया। इम्तिहान कैसे लिया गया प्यारे बच्चों? आपको मालूम है, उनके ऊपर हफ्ते के दिन, सैटरडे के दिन मछलियों का पकड़ना हराम करा दे दिया गया। अब जाहिर सी बात है, अगर मना किया गया, हुक्म इलाही से मना हुआ कि उन्हें मछलियां नहीं पकड़नी हैं, तो उन्होंने मछलियां पकड़ना बंद कर दी। कुछ दिन बीता, वो हुक्म को बजा ला रहे थे, वो मछलियां नहीं पकड़ रहे थे। कुछ दिन के बाद इत्तेफाक उनके साथ ऐसा हुआ प्यारे बच्चों कि जिस दिन वो मछली ना पकड़ते, यानी सैटरडे के दिन सबसे ज़्यादा मछलियाँ वहाँ पे आती थीं, और उनका जो दिल था, उनका मन था, बहुत ललचाया करता था कि काश मछली पकड़ लेते, काश मछली पकड़ लेते। और एक दिन
شیطان نے ان کے من میں، ان کے دل میں وسوسہ ڈالا. شیطان نے ان کو وسوسہ ڈالا اور انہیں ایک ہیلا سکھایا. ٹھیک ہے، وہ ہیلا اس طریقے سکھایا کہ انہوں نے کیا کیا، جو مہا گیر تھے وہ سمندر کے کنارے ایک حوض بنائے. حوض، گڈھا کھودا انہوں نے، سمندر سے لے کر گڈھے تک نالیاں کھینچ لیں. نالیاں کھینچنے کے بعد جب ہفتے کا دن آتا تو نالی کا جو منہ تھا وہ ہفتے کے دن کھول دیا کرتے تھے. تو جو سمندر میں مچھلیاں تھیں وہ کہاں پہ آ جاتی تھیں؟ گڈھوں میں آ جاتی، حوض میں آ جاتی. تو پھر اس کو پکڑ لیا کرتے تھے. اب آپ غور کریں کہ ان کو مچھلیاں پکڑنا منع تھا نا، چاہے وہ کسی بھی طریقے سے پکڑیں، ہفتے کے دن ان کو مچھلی نہیں پکڑنی تھی. لیکن انہوں نے کیا کیا، شیطان کے وسوسوں پہ آ کر شیطان نے انہیں ہیلا سکھایا تو انہوں نے گڈھا کھودا اور نالیوں کے ذریعے سمندر کی مچھلیاں ہفتے کے دن اس میں پکڑنا چالو کر دی. کچھ عرصہ گزرا، کچھ دن گزرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک بندوں نے انہیں خوب سمجھایا، خوب نیکی کی دعوت دی، ان کو خوب منع کیا کہ یہ سب کرنا غلط ہے، یہ جو آپ کر رہے ہو یہ غیر شرعی ہیلا ہے، اسے نہیں کرنا چاہیے. لیکن وہ جو مہاگیر تھے، فشر مین تھے، وہ نہیں مانے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرتے رہے اور مچھلیوں کو ہفتے کے دن بھی پکڑتے رہے. کچھ دن کے بعد لوگ آتے گئے، ان کو سمجھائیں، لیکن وہ نہیں مانتے تھے. ایک دن کیا ہوا آپ کو معلوم ہے پیارے بچوں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ان پر قہر برس پڑا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں عذاب دے دیا، اور ان کے اوپر عذاب یوں آیا کہ ایک دن صبح ان کے جو چہرے تھے وہ مسخ ہو چکے تھے، مطلب ان کے چہرے بندر کی شکل میں بنا دیے گئے تھے. تو اب آپ سوچیں کہ ہمیں جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حکم ملے ہمیں وہ کام کرنا چاہیے، ہمیں وہ کام نہیں کرنا چاہیے جس سے ہمارے دین اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک بندوں نے ہمیں منع کیا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. تو پیارے بچوں، یہ کہانی تھی. تو آپ یہ بتائیں کہ آپ کو اس کہانی سے، اس واقعے سے کیا سیکھنے کو ملتا ہے؟ آپ بتائیں. ہمیں اپنے دین کے راستے پر چلنا چاہیے. جی، ہمیں ہمیشہ اپنے دین کے راستے پر چلنا چاہیے. جی، آپ نے کیا سیکھا اس کہانی سے؟ جو چیز ہمیں منع کر دیا جائے اسے نہیں کرنا چاہیے. جی، جو چیز کو ہمیں منع کیا جائے وہ چیز ہمیں نہیں کرنی چاہیے. جی، آپ نے کیا سیکھا اس کہانی اور اس واقعے سے؟ ہمیں شیطان کے وسوسے میں نہیں آنا چاہیے. ہمیں شیطان کے وسوسوں میں نہیں آنا چاہیے. سبحان اللہ. پیارے بچوں، اس کہانی سے ہمیں بہت ساری چیزیں سیکھنے کو ملتی ہیں. ہمیں اللہ پاک کی نافرمانی نہیں کرنی چاہیے. ہمارے دین نے ہمیں جس چیز سے منع کیا ہے اسے نہیں کرنا چاہیے. ہم شیطان کے وسوسوں سے بچیں، اور جو ہمارے بڑے، جو ہمارے والدین ہیں، جس کام سے ہمیں منع کر دیں اس کام کی طرف بھی ہمیں نہیں بڑھنا چاہیے، اور ہمیشہ وہ کام کرنا چاہیے جس سے ہمارے اللہ عز و جل اور ہمارے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم راضی ہو اور ان کی رضا ہو، وہی کام ہمیں بجا لانا چاہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. پیارے بچوں اور ہمارے FGN چینل کے ناظرین، ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئی کہانی، ایک نئے واقعے کے ساتھ. تب تک آپ اپنا خوب خیال رکھیے اور خوب خوشحال رہیے. FGN چینل دیکھتے اور دکھاتے رہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. کہانی سنو، کہانی سنو، کہانی سنو، کہانی سنو، کہانی جلدی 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 سنو، کہانی سنو، کہانی.